एनर्जी के हैं वो ठीक होंगे, ये तो कुछ भी नहीं हुआ। तो इसलिए सोली उनको जिम्मेदार नहीं ठहराना। हमने ये देखना है कि हमने भी ये 10 साल जाया किए हैं, हमारी पॉलिसीज गलत थी, हमारी असेसमेंट शॉर्ट साइटेड थी, हमने अननेसेसरीली इनके ऊपर ट्रस्ट किया और ये हमें स्टैप करते रहे। हम इनके स्टेटेड गोल्स को सही समझते रहे और एक्चुअली इनकी इंटेंशन जो है वो मुख्तलिफ हैं। तो इस सारी बात का एनालिसिस करना बड़ा जरूरी है। शाहिद साहब क्या कहेंगे? जी, यकीनन मैं समझता हूं कि हमारी पॉलिसी जो थी बेहतर हो सकती थी। जब ओरिजिनल 2001 में इनके साथ अलाइनमेंट हुआ था तो उस वक्त जो एक ख़ास गलती थी वो ये थी कि पैरामीटर्स तय नहीं किए गए कि क्या चीज़ में हम शामिल हैं, किस चीज़ में शामिल नहीं हैं, कौन सी रेड लाइन्स हैं जिनको क्रॉस नहीं किया जा सकता। फिर इनकी ये बात ये भी सही है कि उस वक्त वी कुड हैव बारगेन्ड फॉर ए फार बेटर डील, इवन इन इकोनॉमिक डील और इन अदर डील। अब जैसे आजकल बात हो रही है कि उनकी जितनी सप्लाई वहाँ जा रही है उस पर आप और कुछ नहीं तो टैक्स ही लगा सकते थे। आफ्टर ऑल दे आर यूजिंग ट्रांजिट रूट थ्रू पाकिस्तान, और ट्रांजिट का तो हमेशा पेमेंट होता है, वो झगड़ा नहीं चल रहा है ईरान के साथ, तुर्कमेनिस्तान वगैरह वगैरह। प्लस हमारी जो रोड का नेटवर्क है उसको कितना नुकसान पहुंच रहा है एटसेट्रा। हैविंग सेड दैट, जो बुनियादी चीज़ है वो अपनी जगह कायम रहेगी। मेरी ज़ाती राय में तो यही है कि जो फैसला 9/11 के बाद था वो नागुज़ीर था। अगर हम उस वक्त कहते अमेरिका को नो, वी विल नॉट ज्वाइन योर वॉर, we will not join and break our relations with the Taliban, तो जितना गुस्सा तालिबान के खिलाफ था उससे ज्यादा गुस्सा पाकिस्तान के खिलाफ आता। पाकिस्तान would have been all alone. Remember, उस वक्त 9/11 के बाद चाइना, रशिया, अरब ममालिक, तुर्की, सेंट्रल एशियन कंट्रीज सारे के सारे अमेरिका को सपोर्ट कर रहे थे। एक हम वाहिद अकेले मुल्क रह जाते, एंड इंडिया वुड हैव बीन द बिगेस्ट गेनर, क्योंकि इंडिया वाज ऑफरिंग एवरी काइंड ऑफ फैसिलिटी। तो उस वक्त के हालात में वो बुनियादी डिसीजन सही था। उसके जो जनरलिटी थी या उसकी जो डिटेल्स थी वहां पे गलतियां की गई। इश्तियाक साहब क्या कहेंगे? और आइंदा के भी जनरल साहब ने कहा कि आइंदा देखने हम क्या करेंगे। इश्तियाक साहब क्या कहेंगे? शायद अमीन साहब की ये बातें तो बड़ी अच्छी है, ठीक है। मैं ये कहता हूं कि कभी भी डिप्लोमेसी में ये नहीं होता कि आप आउटराइट नो करेंगे कितनी बड़ी पार को। वो हम ये नहीं कह रहे कि आप उनको कहते कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में आपके साथ कोई तावन करने के लिए तैयार नहीं है। ये तो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज ही नहीं है। देखिए, आप टाइम गेन करते हैं, आप ये देखते हैं कि ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम ये क्या मांग रहे हैं और हम क्या दे रहे हैं। वो तो कई लोग ये कहते हैं कि उन्होंने आपसे दूध मांगा, आपने गाय भी उनको पकड़ा दी। और उन्होंने जब ये बात हो रही थी कि आपको बेसिस दी, परवेज मुशर्रफ साहब कहते हैं उन्होंने सिर्फ लॉजिस्टिक्स के लिए और इंटेलिजेंस एक्विजिशन के लिए ली थी। तो आफ्टर ऑल परवेज मुशर्रफ साहब के टाइम ही में उन्होंने यहाँ जहाज लैंड करने शुरू किए, सिर्फ कैजुअल्टी इवैक्यूएशन के लिए नहीं थी, ड्रोन हमले शुरू हो गए। तो इनको चेक करने के लिए ये जरूरी था। यानी उस वक्त जब आप देखें ना, कौमी जब मुश्किल तरीन हालात से दो चार होती हैं तो उस वक्त फिर स्टेट्समैनशिप आ जाती है, मुश्किल तरीन फैसले करने पड़ते हैं। ताकि आप ये देखें कि जब ब्रिटेन सुपर पावर था तो सुएज कैनाल उनके पास थी और उन्होंने दबाया हुआ था, पूरी दुनिया के ऊपर कंट्रोल किया हुआ था। उस वक्त जमाल अब्दुल नासिर जैसा बंदा था और लोग हैरान थे कि ये चैलेंज कर रहा है एक सुपर पावर को, और इन्होंने नेशनलाइज कर ली है सुएज कैनाल, और गोरों को जो बावर्दी भी थे उनको भी निकाल दिया। अभी मसला ये है कि हम, और उसने क्या किया था, ये करने से पहले उसने अपना हिसाब किताब ठीक कर लिया था। डिप्लोमेटिक फील्ड में, सफारतकारी में रशिया को अपने साथ मिला लिया और कुछ साथी क्रिएट कर लिए, एक काउंटर बैलेंस बना लिया। तो आपने सिर्फ अमेरिका से डील नहीं करना था, उस वक्त आपको चाइना है, रशिया है, दुनिया है। ये बात ठीक है कि चाइनीज और रशियंस भी इंक्लाइन हो गए और उनकी तरफ चले गए, लेकिन अगर हम थोड़ा टाइम गैप ले लेते, थोड़ा पार्लियामेंट में डिस्कस करते, हम जैसे आप कह रहे हैं अगर इन ट्रांजिट फैसिलिटीज का हम कोई कंपनसेशन नहीं दे रहे तो ये एक बहुत बड़ा जुर्म है। हम तो एक हद क्रॉस कर गए। आप ये देखिए साहब, हमने मुल्ला रईस को पकड़ के उनको पकड़ा दिया। कोई बैनुल अक़वामी कानून इसकी इजाजत देता है कि एक सफीर को जो आपके मुल्क के अंदर है, जिसको इंटरनेशनल एक प्रोटेक्शन हासिल होती है, आप उसको दे दें। हमने अपने बंदे पकड़ के दिए, बहुत सारे उनको पकड़ा दिए। तो मैं ये कहता हूं कि वेयर एज इट वाज ए डिफिकल्ट डिसीजन और आर्मी वाज कंट्री वाज इन ए फिक्स, क्योंकि मुल्क के अंदर जमहूरियत नहीं थी, डिक्टेटर के इक्तदार की तवालत और उसके इक्तदार की जो गारंटीज हैं वो बैरूनी ताकतें देती हैं, क्योंकि वो ग्रास रूट लेवल से नहीं आया होता। तो ये मसाइल सारे थे बदकिस्मती से, लेकिन उनके जाने, डिक्टेटर के जाने के बाद हुकूमत भी फिर डिक्टेटर की एक्सटेंशन बनी है नारों के तहत।
اور وہ ان سے زیادہ بدحال اور زیادہ مفلوج تھی، جس کی وجہ سے ہمارے مسائل. سوال یہ بنتا ہے، میں اشتیاق بیگ صاحب سے، اشتیاق صاحب گوئنگ فارورڈ آپ کا موقف بھی ہے، آپ کا موقف، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں گوئنگ فارورڈ اب ہم کیا کریں آگے؟ کیا ہم روس چین کی طرف جائیں؟ از دیٹ این آپشن؟ کیا ہم بیلنس لے کے چلیں امریکہ سے؟ ہم کیا کریں؟ فیصل دیکھیے، دشمنی یا دوستی اس کے ان بٹوین بھی ایک رستہ ہوتا ہے جس کے اندر ایک اچھے تعلقات آپ رکھ سکتے ہیں. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ جی ہم دشمنی لے لیں امریکہ سے، نہیں جی، آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ. مطلب بٹ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ آپ ہمارے دوست ہیں تو ہی از ناٹ ٹریٹنگ اس ایز اے فرینڈ آلسو. اب میں آپ کو بتلاؤں کہ ٹوک اس فار گرانٹیڈ کہ جناب جو بھی ہم کریں گے. آج میں ایک آپ کو مثال دیتا ہوں کہ سول نیوکلیئر ڈیل کی جب بات آئی، پاکستان میں آج آدھا پاکستان جو ہے اندھیرے میں ہے. سول نیوکلیئر ڈیل انہوں نے کس کے ساتھ سائن کی؟ انڈیا کے ساتھ. اور ہم نے ان سے کہا کہ جی آپ ہمیں بھی کچھ کر دیں، اینڈ دے سیڈ کہ نہیں جی وی کینٹ ٹرسٹ یو. اب میں آپ کو بتلاؤں، میں خود ایک انڈسٹریلسٹ ہوں اور میری ایکسپورٹ ہے ٹیکسٹائل کی. 10 سال ہم امریکن کے ساتھ یہ کہتے رہے کہ جی آپ ہم کو فری ایکسس دے دیں تاکہ ہماری مصنوعات جو ہیں آپ کی مارکیٹ تک آ جائیں وداؤٹ پیئنگ اینی ڈیوٹی آن اٹ، جو کہ آپ نے دنیا کی دوسرے 25 کنٹریز کو دی ہوئی ہے. دیکھتے ہیں، بات کرتے ہیں. انہوں نے کبھی ہمارے لیے وہ چیز نہیں کی جس سے پاکستان کو. آج آرمی کے ساتھ بھی دے ور ناٹ سنسیئر. کیری لوگر بل کے اندر جو کلاسز انہوں نے ڈالے تھے، مطلب وہ پنچ کر رہے تھے آرمی کو. اسی طرح یہ میمو اسکینڈل جو آیا ہے، اس کے اندر آرمی فیلٹ کہ ہم کو جناب ٹریپ کیا جا رہا ہے. یہ تو اس بار آرمی تھاٹ کہ جی دے آر ناٹ فیئر ود اس، پبلک تھاٹ دے آر ناٹ فیئر ود اس، اینڈ زرداری صاحب اینڈ گیلانی صاحب آلسو تھاٹ کہ جناب یہ ہو کیا رہا ہے، یہ ہمارے ساتھ گڑبڑ ہے. اینڈ دس از دا ریئیکشن جو آیا ہے. اینڈ آئی ول ٹیل یو ون تھنگ، اٹ از گڈ فار دا کنٹری، از گڈ فار دا پیپل. آج ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں. اگین آئی ایم سیئنگ کہ نہیں جی امریکہ ایک بڑا کنٹری ہے، ہمیں ان سے دشمنی نہیں لینی، مگر ایک ریڈ لائن ہم نے بتلانی ہے کہ جی یہ آپ کراس نہیں کریں گے اور یہ چیز ہم کر سکتے ہیں اور یہ چیز آپ نہیں کر سکتے. کریم صاحب جاتے آتے اینی کلوزنگ نوٹس آپ کیا کہنا چاہیں گے سچویشن میں؟ واٹس نیکسٹ فار اس؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ اچھا قدم ہے کہ سفیروں کو اکٹھا کیا گیا ہے. دیٹ انڈیکیٹس کہ آپ کی لائن آف تھنکنگ ابھی ٹھیک ہے کہ ملیٹریلی کوئی چیز حل نہیں ہو سکتی تو آپ ان کی کریں، لیکن ساتھ ساتھ آپ دوستی کی پینگیں دوسری طاقتوں سے بڑھائیں. ایک بیلنس آف پاور انٹرنیشنل فورم پہ کریٹ کرنا بڑا ضروری ہے. ابھی آپ کو یہ پتا ہوگا کہ امریکہ نے نہ صرف یہ کہ ایران، افغانستان اور پاکستان کے ساتھ اور لیبیا میں اور سیریا میں ادھر پرابلم کریٹ کیے ہیں، انہوں نے ابھی چائنا اور رشیا کو بھی اینٹاگونائز کیا ہوا ہے. چائنا کے خلاف انسرکلمنٹ کی بات ہو رہی ہے، حالانکہ چائنا جو ہے وہ ان کا بگیسٹ کریڈیٹر ہے اور چائنا ایک سیکنڈ لارجسٹ اکنامک پار ہے، اور رشیا جو ہے وہ یعنی مین سپلائر ہے آئل اور گیس کا یورپ کو، اور وہ سیکنڈ بگیسٹ نیوکلیئر پار ہے. ابھی ان کو بھی یہ انسرکل کرتے ہیں. پیسیفک ایشیا کی بات کر کے ابھی پارلیمنٹ آسٹریلیا کی کو ایڈریس کرتے ہوئے اوباما نے یہ کہا تھا کہ ایشیا از اے پرائیورٹی ریجن فار یو ایس ملٹری ایکسپینشن. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مل کے ہر طرف سے اپنی. سر تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ جن سے بات کرنے کے لیے. سر کلوزنگ نوٹس. وہ آپشن میں وہ میں یہ عرض کروں گا کہ دیکھیے یہ تو سب آئی سپوز وی آل ایگری کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات میں یقیناً ایک ری وزٹنگ تو ہو رہی ہے اور وی آر اسرٹنگ آور سیلف. دے کین ناٹ ٹیک اس فار گرانٹیڈ. جو چیزوں میں خامیاں تھیں، جو کہتے ہیں کہ ریمیفیکیشن تھی، ان کو ازالہ کیا جائے. لیکن دے شوڈ ناٹ بی اے بریک، دے شوڈ ناٹ بی این اینٹیگنسٹک سچویشن. کیونکہ فائنلی یہ ہے کہ آپ قوم تو ہر چیز کر سکتی ہے، آپ امریکہ کے ساتھ بگاڑ کر سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن پھر اور آپشنز کیا ہیں؟ آپ کہتے ہیں چین کے ساتھ تو جتنے اچھے تعلقات ہیں وہ سالوں سے ہیں ہی موجود، اس میں اور مزید اضافے کے مجھے تو گنجائش نظر نہیں آتی. ہاؤ اباؤٹ رشیا؟ رشیا اپنے مسئلوں میں خود پھنسا ہوا ہے. اٹ از ناٹ این ایڈ گیور. رشیا از ایز کنسرنڈ اباؤٹ ملیٹنسی ایز امریکہ. وہ کہتے ہیں چچنیا میں، سینٹرل ایشیا میں یہ سارے دہشت گرد، جن کا وہ اشارہ یہ بھی کرتے ہیں کہ پاکستان کے ٹرائبل ایریاز میں ان کی ہو رہی ہے ٹریننگ. تو رشیا کے ساتھ بھی ایک پلس رشیا کا انڈیا کے ساتھ ایک اولڈ کنیکشن ہے، وہ آپ کے لیے صحیح معنوں میں ایک آلٹرنیٹو نہیں ہے. دے ول گو دس فار بٹ ناٹ بیونڈ دیٹ. اور فائنلی رہ گئی اسلامی دنیا جو ہمارا ایک دیرینہ خواب ہے،
کاش کو وہ کسی دن پورا ہو جائے. اس وقت اس کے کوئی چانسز نہیں ہے, نہ وہ کوئی ایڈ دے رہے ہیں, نہ آپ کو ڈپلومیٹک سپورٹ دے رہے ہیں, نہ کچھ دے رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ویسٹ سے رشتہ رہے گا ہمارا. پلیز ڈو ناٹ ڈسٹروائے یور بریجز ود یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ یورپ. یو ول بی دا بگر لوزر. وہ بھی لوز کریں گے بٹ یو ول بی دا بگر لوزر. فیصل, یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ امریکہ ہم کو ڈکٹیٹ کراتا رہا ہے کہ ہمیں کس سے تعلقات رکھنے ہیں یا نہیں رکھنے. اب ایران کی میں آپ کو مثال دے رہا ہوں. میں کچھ دنوں پہلے ایران کے قونصل جنرل کے ساتھ تھا. اس نے کہا کہ جی گیس پائپ لائن ہم آپ کی سرحد تک لا کے ہم نے چھوڑ دی ہے. اینڈ جسٹ دیٹ امریکہ نے کہا کہ نہیں جی آپ اس کو نہیں کر سکتے. تو ہم نے کہا جی ٹھیک ہے. اب آئی تھنک اب ہم ڈکٹیشن لینا کم کریں اور وہ فائدے کریں جس میں ہمارے اپنے ملک کا جو ہے ہمارا فائدہ ہے, اور بیلنس لے کے, اور اسی میں ہماری اسٹرینتھ ہے. لیکن